आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का लाइन ऑफ कंट्रोल के नौशहरी सेक्टर में अगले मोर्चों का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को LOC की ताज़ा तरीन सूरत हाल और फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। जनरल कमर जावेद बाजवा की अगले मोर्चों पर तैनात अफसरान और जवानों से मुलाकात, जवानों के जज्बे को सराहा। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। 1 लीटर पेट्रोल 225 रुपए 53 पैसे का ही मिलेगा। वजीर खजाना इसाक डार ने कहा, ओगरा ने पेट्रोल सस्ता, डीजल और मिट्टी का तेल महंगा करने की सिफारिश की थी। वजीर आजम से मुशावरत के बाद कीमतें बरकरार रखने का फैसला किया। कीमतें 31 अक्टूबर तक बरकरार रहेंगी। ऐसा झूठा शख्स खुदा की कसम मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा। बिल्कुल इससे बड़ा फ्रॉडिया दुनिया में पैदा नहीं हुआ। बिल्कुल मैं आपको बताना चाहता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इमरान खान पर बरस पड़े। कहा, इमरान खान कहते थे मुझे पूरा इख्तियार है, फैसले मैं खुद करता हूँ, मुझे जनरल बाजवा और फौज की पूरी हिमायत है। आजकल कहते हैं मुझे कभी फैसला नहीं करने दिया गया। ऐसा ही था तो 4.25 साल क्या करते रहे। इमरान खान दिन रात इदारों के खिलाफ साजिश करते हैं। उन जैसा झूठा शख्स मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा। नफरत और इंतशार की सियासत खत्म करेंगे, ऐसे निजाम को दफन कर देंगे। अमरीकी सदर के पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पर बेबुनियाद इल्जामात। जो बाइडन ने कहा, मेरा ख्याल है पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन ममालिक में से एक है। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम गैर मुनज़्ज़म है। पाकिस्तान का अमरीकी सदर के बयान पर शदीद एहतजाज। अमरीकी सफीर को दफ्तर खारजा बुलाकर एहतजाजी मुरासला थमा दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर से मंसूब बयान हक़ाइक़ के बरक्स और गुमराह कुन करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। कहा, पाकिस्तान इंतहाई जिम्मेदार जौहरी रियासत है। एटमी प्रोग्राम फुल प्रूफ कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम के ज़ेर इंतज़ाम है। आलमी अमन को असल खतरा आलमी इक़दार पामाल करने वाली रियासतों से है। आलमी अमन को असल खतरा सर फहरिस्त जौहरी ममालिक की असलहा दौड़ से है। पाकिस्तान अमरीका में दोस्ती और बाहमी मफाद पर मबनी ताउन की तवील तारीख है। गैर ज़रूरी बयानात से परहेज़ किया जाए। इमरान खान ने अमरीकी सदर का बयान हुकूमती खारजा पॉलिसी की नाकामी करार दे दिया। कहा, इम्पोर्टेड हुकूमत ताल्लुकात की बहाली का बयानिया पेश कर रही है। क्या ये ताल्लुकात की बहाली है? अमरीकी सदर ने किस बुनियाद पर यह गैर जरूरी नतीजा अख्ज़ किया? साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा, जौहरी कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम बेहतरीन है। इम्पोर्टेड हुकूमत ने खुद को NRO 2 दिया। शक है ये मुल्की सलामती पर भी मुकम्मल समझौता करेंगे। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने कहा, जो बाइडन के बयान से जौहरी प्रोग्राम पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अमेरिका को तशवीश होती तो वज़राए ख़ारजा मुलाकात में मसला उठाया जाता। अगर किसी को तशवीश होनी चाहिए तो वो भारतीय जौहरी प्रोग्राम पर होनी चाहिए। हमसाया मुल्क ने हाल ही में पाकिस्तान में मिसाइल फायर कर दिया था। IAEA में दफा कर सकते हैं, किसी साजिशी थ्योरी से डरने की जरूरत नहीं। ज़िमनी इंतखाब का मैदान सजने में चंद घंटे बाकी। कराची, पेशावर, मुल्तान समेत 10 अजला में कल वोट डाले जाएंगे। कौमी असम्बली के 8, पंजाब असम्बली के 3 हल्के शामिल। इमरान खान कौमी असम्बली के 7 हल्कों से उम्मीदवार। मुल्तान में मेहरबानो कुरैशी और अली मूसा गिलानी में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। पंजाब असम्बली की नशिस्तों पर भी जोर का जोड़। खानेवाल, शर्कपुर, चिश्तियां की सूबाई सीटों पर पोलिंग होगी। कराची का हल्का NA 239 कोरंगी। कौन जीतेगा कल का इलेक्शन? PTI से इमरान खान, MQM के नैयर रजा में कड़ा मुकाबला। पीपल्स पार्टी के इमरान हैदर आबिदी, PSP के शारक जमाल, तहरीक लब्बैक के मोहम्मद यासीन समेत 20 से जायद उम्मीदवार किस्मत आजमाएंगे। कराची में NA 237 मलीर में भी ज़िमनी इलेक्शन। PTI के इमरान खान और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अब्दुल हकीम बलोच, MQM JUI का पीपल्स पार्टी की हिमायत का ऐलान। तहरीक लब्बैक के समीउल्लाह खान और PSP के आमिर शेखानी भी मैदान में। जितना हैंड होल्डिंग, जितना नैपी चेंजिंग इसी इमरान खान वज़ीर आज़म का हुआ, वो किसी और के साथ तो हुआ ही नहीं। खान साहब सिविलियन बालादस्ती की मुतालबा नहीं कर रहा है। वो चाहता है कि फिर से उसका नापीस चेंज हो। वो चाहता है कि फिर से वो सिलेक्ट हो के वज़ीर आज़म बने। बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को सबसे बाइख्तियार वज़ीर आज़म करार दे दिया। आवाम से ज़िमनी इलेक्शन में PDM को वोट देने की अपील।
کہا سیلاب کے باعث انتخابی مہم میں حصہ نہیں لیا، پی ڈی ایم امیدوار جیت کر علاقے کی آواز بنیں گے۔ عمران خان نے جیتنے پر بھی بھاگ جانا ہے، پی ڈی ایم جیتے یا ہارے فتح ہماری ہوگی، عمران خان کی اکثریت کچھ نہ کچھ کم ہوگی۔ مریم نواز چیئرمین تحریک انصاف عمران خان پر برس پڑی، کہا کیا عمران خان کو ذرا بھی شرم ہے؟ سیاست کو ایک طرف رکھ کر پاکستانیوں کی طرح جواب دینا چاہیے تھا۔ کیا عمران خان اپنے ہی ملک پر کھلم کھلا حملہ کرنے نکلے ہیں؟ عمران خان جیسا متعصب شخص کبھی نہیں دیکھا۔ فواد چودھری نے کہا بلاول بھٹو 6 ماہ میں ایک لفظ نہیں سیکھ سکے، بطور وزیر خارجہ انٹرنشپ شروع کی ہوئی ہے۔ امریکی صدر کا بیان تشویشناک ہے، جو بائیڈن کو پاکستان کے جوہری پروگرام کا کچھ پتہ نہیں۔ امریکہ کا طیارہ ایٹمی ہتھیار لے کر 6 گھنٹے غائب رہا۔ بھارت سے روز یورینیم چوری ہو جاتا بنا سکتا ہے، عوام نہیں بنیں گے۔ نواز شریف نے کہا پاکستان ذمہ دار ایٹمی ریاست ہے، پاکستان بین الاقوامی قوانین کا احترام کرتا ہے، پاکستان کا ایٹمی پروگرام کسی ملک کے لیے خطرہ نہیں، پاکستان اپنے قومی مفادات کا تحفظ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ پی ٹی آئی کا لانگ مارچ رکوانے کے لیے وفاقی حکومت متحرک، عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی متفرق درخواست دائر کر دی، عدالت سے آئندہ ہفتے درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنے کی استدعا، کہا 25 مئی کی عدالتی حکم کی خلاف ورزی پر توہین۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا عمران خان کی سب سے بڑی پریشانی اقتدار کا چھن جانا ہے، کسی جتھا برادری سے قبل از وقت الیکشن نہیں ہوں گے، ریڈ لائن کراس کی تو قانون حرکت میں آئے گا، حکومت مدت پوری کرے گی، عام انتخابات اگست 2023 میں ہوں گے۔ رہنما پی ٹی آئی شہزاد اکبر کو نیب لاہور نے بلا لیا، اختیارات کے ناجائز استعمال اور آمدن سے زائد احساسات کا الزام، شہزاد اکبر کو 21 اکتوبر کو پیش ہونے کا حکم، 22 سوالات پر مشتمل سوال نامہ بھی جاری کر دیا گیا۔ سابق چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین نیب لاہور طلب، مزمل حسین پر $75 کروڑ سے زائد کی کرپشن کا الزام، نیب نے سابق چیئرمین وابڈا کو پہلے بھی طلب کیا تھا۔ ملتان میں نشتر اسپتال کی چھت پر لاوارث لاشوں کی موجودگی کا واقعہ، اسپتال انتظامیہ نے 8 سیکیورٹی گارڈز تبدیل کرنے کی تردید کر دی، ایڈیشنل سیکریٹری ہیلتھ اور نشتر یونیورسٹی کمیٹی کی تحقیقات جاری، تفصیلی رپورٹ مرتب کر کے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھیجی جائے گی۔ لاہور کے میو اسپتال کے عملے کی غفلت، آئی سی یو میں ننھی مریضہ کے منہ پر چونٹیاں رینگتی رہیں، بچی کا چند دن بعد انتقال ہو گیا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ نشتر اسپتال کی چھت سے لاشیں ملنے پر مسلم لیگ نون کی پنجاب حکومت پر تنقید، ازما بخاری نے کہا نشتر اسپتال کے اندر جو ہو رہا ہے وہ قیامت سے پہلے قیامت ہے، ریاست اور حکومت وقت سے نہ پوچھا جائے یہ ممکن نہیں ہے، کیا لاوارث لاشوں کا احترام نہیں؟ سابق چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ محمد نور مسکان زئی سپرد خاک، آبائی علاقے خاران میں تدفین کی گئی، گزشتہ رات خاران میں قاتلانہ حملے میں جاں بحق ہوئے، کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر کے وکلاء کا عدالتوں سے بائیکاٹ، وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا قاتل کی گرفتاری کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ پشاور میں عمران خان اور غلام احمد بلور آمنے سامنے، این اے 31 میں 4,70,000 سے زائد افراد حق رائے دہی استعمال کریں گے، جماعت اسلامی کے حاجی محمد اسلم بھی امیدوار، اے این پی کو جے یو آئی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حمایت بھی حاصل۔ این اے 22 میدان میں 4 امیدوار مد مقابل، تحریک انصاف سے عمران خان، جے یو آئی کے محمد قاسم شامل، جماعت اسلامی کے عبدالواسع، آزاد امیدوار محمد سرور بھی قسمت آزمائیں گے۔ عمران خان یا ایمل ولی خان، این اے 24 4 سدہ میں کون میدان مارے گا؟ جماعت اسلامی کی مجیب الرحمان آزاد امیدوار، سپرلے محمد بھی میدان میں اتریں گے، ایمل ولی خان پی ڈی ایم کے متفقہ امیدوار۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا دوسروں کو چور چور کہنے والا خود چور نکلا، الیکشن کمیشن نے عمران خان کو چور ثابت کیا، الیکشن کمیشن آر ٹی ایس بند کر کے آپ کو اقتدار میں لائے تو ٹھیک، چور کہے تو گالیاں دی جاتی ہیں، اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو تو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں، انہیں کہتے ہیں نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے،
عارف الوی نے کہا عمران خان کو ہٹانے میں کوئی سازش نہیں تھی. عمران خان بتائیں سازش والا کاغذ کدھر ہے؟ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا اقتدار پھولوں کی سیج نہیں کانٹوں سے بھرا سفر ہے. بہت مشکل حالات سے گزر کر آئے ابھی بھی گزر رہے ہیں. اقتدار سنبھالا تو معیشت ہچکولے لے رہی تھی. لگتا تھا ملک دیوالیہ ہو جائے گا. ایک شخص بد دعائیں دے رہا تھا پاکستان سری لنکا بن جائے. ہم نے محنت سے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا. کوئی شک نہیں عوام کو تکلیف پہنچی. ملک کی معیشت کو درست راہ پر گامزن کر دیا. ورلڈ بینک کا پاکستان پر مخصوص اصلاحات کے لیے زور. صدر ورلڈ بینک نے کہا مالیاتی اور توانائی کے شعبوں میں ریفارمز پر توجہ رکھی جائے. اصلاحات سے معیشت مستحکم ہوگی. معاشی استحکام کے لیے قابل عمل پالیسیاں لائیں. ڈیوڈ ملپاس کا پاکستان میں سیلاب سے نقصان پر اظہار افسوس. صحت خوراک رہائش اور نقد امداد کے لیے تعاون جاری رکھنے کی یقین دہانی. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کا کوئی امکان نہیں. آئی ایم ایف کے موجودہ پروگرام پر دوبارہ مذاکرات نہیں ہوں گے. پروگرام کو مکمل کرنے کے لیے ضروری اقدامات کریں گے. دسمبر میں میچور ہونے والے بونڈز کی توسیع نہیں چاہیے. 27 ارب ڈالر کا نان پیرس کلب قرض ری شیڈول کرانے کی کوشش کریں گے. سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا اسحاق ڈار کے آنے کے بعد زر مبادلہ ذخائر 1 ارب ڈالر کم ہو گئے. آئی ایم ایف کے پیسے ختم اور کہیں سے مدد نہیں مل رہی. پی ڈی ایم کی ہچکیاں اور سسکیاں عوام کا راستہ نہیں روک سکتی. نومبر تک آریا پار ہو جائے گا. اکتوبر کے لیے بجلی کے ریٹ میں 4 روپے 25 پیسے فی یونٹ کمی. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کمی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی. ستمبر کے بجلی بلوں میں لگنے والی سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ جاری رکھنے کا فیصلہ. وفاقی وزیر خرم دستگیر نے کہا وزیر اعظم کی ہدایت پر بجلی کی قیمت نہیں بڑھائی جا رہی. صارفین بجلی کی وہی قیمت ادا کریں گے جو ستمبر میں تھی. پورے ملک میں اس وقت بجلی کا نظام مکمل طور پر فعال ہے. بریک ڈاؤن کی وجہ کیا تھی انکوائری رپورٹ پیر کو موصول ہو جائے گی. انکوائری رپورٹ کا تھرڈ پارٹی سے آڈٹ کرائیں گے. بجلی کی قیمتوں میں 20 پیسے اضافے کا امکان. سی پی پی اے نے نیپرا میں درخواست جمع کرا دی. نیپرا بجلی کی قیمتوں سے متعلق سماعت رواں ماہ کے آخر میں کرے گا. سینیٹر اعظم سواتی کا مزید 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. کل دوبارہ پیش کرنے کا حکم. ایف آئی اے نے اعظم سواتی کے 8 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی. پروسیکیوٹر نے کہا یہ تفتیش کرنا باقی ہے کہ اس عمل میں مزید کس کا کردار ہے. مسلم لیگ نون کا اعتزاز احسن کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ سے کارروائی کرنے کی استدعا. پنجاب میں تبدیلی کی گونج کے باعث ضمنی انتخاب توجہ کا مرکز بن گئے. خانے وال شیخپور شریف چشتیاں کے نشستوں پر میدان سجے گا. پرویز الہی کو اسمبلی میں 186 ارکان کی حمایت حاصل. اپوزیشن کے پاس 179 ارکان. ضمنی انتخاب جیتنے والی جماعت کی پوزیشن مزید مستحکم ہو جائے گی. پی پی 241 بہاول نگر میں نون لیگ اور تحریک انصاف میں کڑا مقابلہ. پی ٹی آئی سے ملک مظفر, نون لیگ سے امان اللہ ستار امیدوار. ٹی ایل پی کے غلام قادر, جماعت اسلامی کے طاہر یوسف بھی میدان میں اتریں گے. پی پی 139 شیخوپورہ سے 9 امیدوار میدان میں اتریں گے. نون لیگ کے چوہدری افتخار, تحریک انصاف کے ابو بکر شیخپوری امیدوار. تحریک لبیک کے محمد رؤوف بھی قسمت آزمائیں گے. پی پی 209 خانے وال میں نون لیگ اور پی ٹی آئی آمنے سامنے. تحریک انصاف کے فیصل نیازی, نون لیگ کے ضیاء الرحمان امیدوار. تحریک لبیک کے راؤ عارف علی سمیت 9 امیدوار میدان میں اتریں گے. حکومت کی اتحادی ایم کیو ایم نے اہم فیصلوں کے لیے تمام ارکان پارلیمنٹ کو ہنگامی طور پر کراچی طلب کر لیا. خالد مقبول صدیقی نے کہا سینیٹرز اور وزراء مصروفیات ترک کر کے کراچی پہنچیں. ایم کیو ایم کی جانب سے اتوار کو اہم ترین ہنگامی اجلاس متوقع.
वजीर आला सिंध ने कहा सियासी इंतकाम पर यकीन नहीं रखते, ऐसा इमरान खान करते थे। आसिफ जरदारी, शर्जील मेमन, फरयाल तालपुर सब जेल गए। बिलावल भुट्टो हर जलसे में कहते थे इमरान खान कठपुतली वजीर आजम है। अब इमरान खान खुद कह रहे हैं मैं कठपुतली वजीर आजम था। मुराद अली शाह का कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, सड़कों और नकासी के निज़ाम के कामों का जायजा लिया। कराची में फ्री डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह भी किया। वजीर आला पंजाब ने गो पंजाब ऐप लॉन्च कर दी। परवेज इलाही ने कहा तमाम महकमों में शफाफियत लेकर आएंगे। ऐप से आम आदमी को बहुत सहूलत मिलेगी, रिश्वत खत्म होगी, घर बैठे सहूलत हासिल होगी। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने कहा पाकिस्तान को FATF से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। पाबंदियों के हवाले से ताहाल कोई खतरा नहीं। पाबंदी किसी भी मुल्क के मफाद में नहीं होती। पाबंदियां लगाने वाले भी मुतासिर होते हैं। रहनुमा PTI शीरी मजारी ने कहा जो बाइडन की पाकिस्तान के खिलाफ फर्जा सराई गैर मुतवक्की नहीं। बयान पर इम्पोर्टेड सरकार की खामोशी शर्मनाक है। दुनिया के लिए असल खतरा पाकिस्तान नहीं, जौहरी अमरीका है। वफाकी वजीर खुर्शीद शाह ने कहा अमरीकी सदर का बयान मुसलमानों पर अदम एतमाद है। पाकिस्तान जिम्मेदार तरीन एटमी ताकत है, कभी अपने असासों का गलत इस्तेमाल नहीं किया। इमरान खान बैरूनी ताकतों के एजेंडे पर हैं। इमरान खान का असल एजेंडा भी एटमी ताकत को खत्म करना है। वजीर आला रिलीफ फंड के लिए हमारी तनख्वाह न काटी जाए। खैबर पख्तूनख्वा की अपोजिशन के अरकान असम्बली का खत, कहा कटौती वापस की जाए। सैलाब जदगान की अपने तौर पर मदद करना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून, JUI, ANP, जमात इस्लामी के अरकान शामिल। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अपोजिशन की दरखास्त अफसोसनाक करार दे दी। कहा कुदरती आफत पर सियासत नहीं करनी थी। पहले से कह रहे हैं ये अवामी नुमाइंदे नहीं। वफाकी हुकूमत ने सूबे और ज़म अजला के फंड्स भी नहीं दिए। अवाम सब देख रहे हैं। पिछली मरतबा भी हजरत ने कोई दुआ की और फूक मारी और हिसाब डार साहब तशरीफ ले आए। अब कल फिर हमने नई कीमत जारी करनी है, तो मैं फिर हजरत की खिदमत में हाजिर हूँगा कि एक और फूक मार दें। मईशत का फूक से इलाज। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा मौलाना फजलुर रहमान की दुआओं से मईशत बेहतर हो रही है। मौलाना ने फूक मारी तो इसाकदार आ गए। कल हमने फिर पेट्रोल की कीमतों का तयन करना है। दरखास्त करूंगा फूक मार दें, मसला हल हो जाएगा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा PDM और PTI के होते मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। चंद खानदान कभी इधर और कभी उधर जाते हैं, कभी जुबैर उमर और कभी असद उमर आते हैं, इनमें कोई फर्क नहीं। ठीक एहतसाब हो तो हुकूमत के आधे से ज्यादा अफराद जेलों में होंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान से भारत गोल्ड कंपनी के हुक्काम की मुलाकात। अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने कहा रेकोडेक मुआहदे से मुतालिक मसाइल को अफहाम व तफहीम से हल किया। मुआहदे से रोजगार के मौके पैदा होंगे, मकामी अफराद को तरजीह दी जाएगी। कौमी और सूबाई असम्बली के 11 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के चीफ सेक्रेटरी और IGs को मुरासला। कहा इलेक्शन का शफाफ और गैर जानिबदाराना इनकाद यकीनी बनाया जाए। सियासी जमातों को पुरअमन माहौल फराहम करने के लिए सूबाई इंतजामिया फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करे। इलेक्शन कमीशन की ज़िमनी इंतखाबात के लिए तैयारियां मुकम्मल। पोलिंग मटीरियल, बैलेट पेपर्स, पोलिंग बैग्स पोलिंग स्टेशन पर पहुंचाने का काम जारी। इंतखाबात के दौरान फौज, रेंजर्स और FC तैनात रहेगी। फोर्सेस 15 से 17 अक्टूबर तक फराइज सरअंजाम देंगी। प्रिजाइडिंग अफसरान को भी हिदायत जारी कर दी गई। शाह महमूद कुरैशी की बेटी या यूसुफ रजा गिलानी का बेटा मुल्तान की सियासी गद्दी का वारिस कौन? TLP के ताहिर अहमद समेत 8 उम्मीदवार मैदान में उतरेंगे। पीपल्स पार्टी को मुस्लिम लीग नून की हिमायत भी हासिल। फैसलाबाद में इमरान खान और आबिद शेर अली में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। NA 108 में 12 उम्मीदवार किस्मत आजमाएंगे। TLP के मोहम्मद सिद्दीक, आजाद उम्मीदवार अब्दुल हफीज बावा भी शामिल। NA 118 ननकाना साहब में 8 उम्मीदवारों में मुकाबला। PTI से इमरान खान, मुस्लिम लीग नून से शिजरा मनसब शामिल। TLP के अफजाल हुसैन रिजवी भी उम्मीदवार।
خیبر پختونخوا کے 2 وزراء کو انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر جرمانہ. الیکشن کمیشن نے N22 مردان میں انتخابی مہم میں حصہ لینے پر 50,000 روپے جرمانہ کر دیا. خبردار، کوئی اجنبی کال کرے تو احتیاط برتیں. حیدرآباد سے جعلی فون کالز پر جھانسا دے کر لوگوں کو لوٹنے والا گینگ گرفتار. حکام کے مطابق ملزمان خود کو پولیس افسر بتا کر لوگوں کو رقم بھیجنے کا کہتے تھے. ملزمان کا تعلق لاہور سے ہے. گلگت میں سوست بارڈر پر پاک چین تجارت دوسرے روز بھی معطل. شہریوں کا کسٹم حکام کے خلاف احتجاج. کہا کسٹم حکام بلا جواز ٹیکس وصول کرتے ہیں. مطالبات پورے ہونے تک احتجاج جاری رہے گا.